أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نادرين سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ تعالی لینڈ ریونیو رولز 1968 یعنی قواعد معاملات زمین، زمین کے بارے میں جو قواعد ضوابط ہیں، 1968 میں یہ رول لاگو ہوا تھا، اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم ڈسکس کرتے ہیں. تو سارے جو ڈیٹیل ہے وہ اردو میں تفصیل سے لکھا ہوا ہے، بہت ہی خوبصورت خوشخطی کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے رکھ رہا ہوں، تو آپ لوگ دیکھتے جائیے گا اور نوٹس اگر بنانا چاہے تو بنا سکتے ہیں. آپ کو سمجھ نہیں آئے تو اس کو پاس کریں، ویڈیو پھر دیکھ لیں، نوٹس بنائیں. بہت ہی اچھے طریقے سے ایک سے لے کر 23 پیجز ہیں، سارے پیج کو ہم نے کور کیا، امپورٹنٹ سارے چپٹر سے اس کو کور کیا ہے. تو آپ دیکھیے اور اگر لکھنا چاہے تو لکھ لیں، نہیں تو آپ پڑھیے، ایک دفعہ پڑھ لیں تو سمجھ آ جائے گا. بہت ہی آسان طریقے سے یہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں. Don't leave me here high and dry. Oh,
तो ये थे नाज़रीन आज का वीडियो, उसमें हम दोनों सेट सेट के लैंड रेवेन्यू जो रूल्स और रेगुलेशंस थे उसके बारे में जानने की कोशिश की। तो जुड़े रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।